السلام علیکم. السلام علیکم برادر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری بہن کون اور کہاں سے؟ جی میں لندن سے بول رہی ہوں. میرے دو مسئلے, ایکچولی تین مسئلے ہیں. جی میری بہن کا نام کیا ہے؟ میرا نام مسز خان. مسز خان لندن سے سوال کیا ہے؟ جی میرا سوال یہ ہے کہ مجھے قبض کی شکایت رہتی ہے. کف کی؟ کتنا عرصے سے؟ سیکنڈ. آج کل میرے بال بہت گرتے ہیں. اچھا یہ کھانسی جو ہے کف آپ کو کب سے؟ مجھے کھانسی نہیں ہے, قبض یا کانسٹیپیشن ہے. اچھا کانسٹیپیشن. اچھا قبض. ہاں اچھا یہ قبض جو ہے کتنا عرصے سے؟ نہیں مطلب جی. اچھا اچھا یہ بتائیے کہ ناشتے میں کیا استعمال کرتی ہیں؟ سچ بتاؤں تو صرف چائے. اور رات کو کیا استعمال کرتی ہیں؟ کھانا. نہیں کس ٹائم کھانا کھاتی ہیں؟ 7 بجے یا 7:30 بجے. تو اس کے بعد کیا نام ہے, کتنے دیر کے بعد سو جاتی ہیں؟ یعنی کہ اس کے بعد کوئی چہل قدمی ہے؟ ہاں ہے. اچھا دوسرا سوال کیا ہے؟ ایک تو قبض ہے, دوسرا کیا ہے؟ میرے بال گر رہے ہیں. بال گر رہے ہیں. بال کتنی عمر ہے آپ کی؟ 50. وزن کتنا ہے؟ 65. ٹھیک ہے آپ پروگرام دیکھیں, میں ذکر کرتا ہوں. مسز خان لندن سے ان کو قبض کی شکایت بھی ہے اور بال بھی گر رہے ہیں. قبض کے لیے بہترین چیز انجیر ہے. انجیر کو رات کو گھیلا کریں, صبح اس کا پانی پئیں, انجیر کو بھی کھا لیں تو انشاءاللہ اس کے قبض کے لیے بہترین چیز ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر قبض پھر بھی نہیں ٹوٹ رہی, پھر اس کے لیے کیا کریں, رات کو سوتے وقت جو ہے دودھ کا استعمال کریں, اور دودھ جو ہے دودھ کے اندر سنیمن پاؤڈر بھی ڈال دیں, اور اس میں کسٹرڈ آئل, یہ جس کو ارنڈی کا تیل کہتے ہیں, وہ اس کے اندر ایک چمچ ڈال کر وہ دودھ کو رات کو پی لیں, صبح انشاءاللہ بہترین حاجت ہوگی, انشاءاللہ بہترین ہو جائے گا. بال گر رہے ہیں, بال کے لیے میں ایک جو ہے تیل بنوایا کرتا ہوں. ایک تیل وہ یہ ہے کہ آپ میتھی دانا کو گھیلا کر لیں اتنے پانی کے اندر کہ وہ پانی اس کے اندر جو ہے وہ صبح اٹھ کر آپ دیکھیں تو پانی اس کے اندر وہ سارے دانے چوس لیں. پھر ان دانوں کو آپ کسی سائے میں خشک کر لیں, اور خشک کیا کریں, ان کو رکھ دیں تو دو دن کے بعد جو دیکھیں گے کہ اس کے اندر جو ہے کونپلیں نکلنے شروع ہو جائیں گی. دو اس کے بعد اس کو کیا کریں کہ اس کو اچھی طریقے سے وہ سوکھ جائیں گے کچھ دنوں کے بعد, اور پھر اس کو کسی تیل کے اندر ڈال کر 15 دن اس کو اچھی طرح ٹائٹ کر کے کسی زیتون کے تیل کے اندر ڈال کر اس کو بند کر کے رکھ دیں, اور 15 دن کے بعد اس تیل کو استعمال کریں. ان شاء اللہ بالوں کے لیے یہ بڑا مفید ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے سینیمن یعنی کہ سوری سالمن فش جو ہے اس کا استعمال کریں, اس سے انشاءاللہ بال بڑے بہتر ہو جاتے ہیں اور سکن بھی آپ کی بہتر ہو جائے گی.